جیسا کہ حضرات مجھے حکم ہوا ہے حضرات اب آپ کے سامنے ایک نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں حضرات کربلا کے میدان میں جناب فاطمہ کی زہرہ صدا کربلا کے میدان میں امام حسین پر جو جو مسائل ہوئے ہیں بلے فرمایا خاص طور پر تصور شرط ہے انشاءاللہ بہت دیا کریں گے اس کے بعد دوسرے دور میں جیسا بھی آپ کا حکم ہوگا انشاءاللہ پیش کیا جائے گا تصور شرط ہے مجھ پر جفا کیا کہوں کیسے کہوں گزری ہے جو مجھ پر جفا ہائے جنگل نے دکھیا ماں کو کتنے غم دیے ہائے جنگل نے دکھیا ماں کو کتنے غم دیے ایک ہی مسئلہ تمہیں داشت غم میں آگئی ہوں میں لحد کو چھوڑ کے داشت غم میں آگئی ہوں میں لحد کو چھوڑ کے کربلا تیرے میٹی میں ملا ہے میری گودی کا پلا کربلا یہاں سے بند تصور شرط ہے اور کیسی گزری مجھ پہ یہ سن لے کلے جاتا مکر اور کیسی گزری مجھ پہ یہ سن لے کلے جاتا مکر تھیرگ سوکھی ہوئی جس دم کٹا بیٹے کا سر رگ سوکھی ہوئی جس دم کٹا بیٹے کا سر سر تھا میری گودوں میں جب حلقوں پہ خنجر چلا گزری مجھ پہ یہ سن لے کلے جا تھام کر
کیسی گزرے مجھ پہ یہ سن لے کلے جا تھام کر کربلا تیرا گے سوکی ہوئی جس دم کٹا بیٹے کا سر کربلا تیرا گے سوکی ہوئی جس دم کٹا بیٹے کا سر کربلا سر تھا میری گود میں جب حلق میں خنجر چلا بند کر لیا تو تو چرخے کوہان دیکھ کر بند کر لیا تو تو چرخے کوہان دیکھ کر سر پہ اپنے خاک ڈالی تھی بہان دیکھ کر اپنے خاک ڈالی تھی بہن دیکھ کر کربلا سامنے زینب کے سرور کا پیمبر پیٹتے تھے اپنا سر اور میں نے دیکھا تھا پیمبر پیٹتے تھے اپنا سر میں نے دیکھا تھا کہ تھے جبریل کے پر خون تر میں نے دیکھا تھا کہ تھے جبریل کے پر خون تر رو رہی تھی میری بیٹی ہنس رہے تھے آشتیا ہاں یہ بندے جی خاص طور سے تصور شرط ہے انشاءاللہ بہت گریہ کریں گے میں نے حیدر سے کہا میدان میں ہم لٹ گئے میں نے حیدر سے کہا میدان میں ہم لٹ گئے اور میں نے بابا سے کہا عباس کے بازو کٹے میں نے بابا سے کہا عباس کے بازو کٹے اور اس مان ظلم میں باندھا سکے نہ کا گلا کانپتے ہیں ہاتھ میرے کس طرح خامہ اٹھے کانپتے ہیں ہاتھ میرے کس طرح خامہ اٹھے رو رہے ہیں جانو دل کس طرح سے سولت لکھے سولت لکھے اور وہ بھی درد کا غم کا ستم کا مار